آج سب سے پہلے تو اوورسیز پاکستانیوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا تعلق چاہے کسی پولیٹیکل جماعت سے ہے، کسی مذہبی جماعت سے ہے، کسی سوشل آرگنائزیشن سے ہے، اس ایشو پہ سب کو اکٹھے مل کے لابی کرنا ہے۔ اب ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی موبلائز کرنا ہے، ہم نے اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کو بہنوں کو بھی موبلائز کرنا ہے، اور جو ہمارے الیکٹڈ لوگ ہیں، جو ہمارے میئرز ہیں، ہمارے کاؤنسلرز ہیں، ہمارے وہاں پر لارڈز کے ممبر ہیں، ہمارے یورپین پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، ان سب کو ہمیں انفارمیشن سپلائی کرنی ہے۔ جس دے رہے ہیں کشمیر کی بیٹیاں، کشمیر کی مائیں، کشمیر کی بہنیں جو ہیں پاکستان کے لیے، قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شہرت، وہ تو ہماری شہرت کو بچانے کے لیے جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں، تو ہمیں بھی سوچنا ہے کہ اس شہرت کو بچانے کے لیے جو وہ کوشش کر رہے ہیں ہم کیا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ تو میں تمام سیاسی جماعتوں سے بھی اپیل کرتا ہوں، پیشنیٹ اپیل، کہ اپنے اختلافات کو ایک سائڈ پہ چھوڑ دیں، کشمیر کے مسئلے پہ ہم سب اکٹھے مل کے یونائٹڈ وائس آئے جائے گی تو انشاءاللہ دنیا کو بھی پہنچے گی۔ کشمیر کے جو مسلمان اس جنگ آزادی میں اپنی جد و جہد کر رہے ہیں ان تک بھی پہنچے گی، اور نریندر مودی تک بھی پہنچے گی۔